ये का तैयारा गिर गया। लाहौर से कराची आने वाला तैयारा मॉडल कॉलोनी के करीब गिर गया है। सिविल एविएशन की टीमें तैयारा गिरने की जगह रवाना हो गई हैं। अहम और अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। कराची में पीआईए का तैयारा गिर गया है और यह बताया जा रहा है कि लाहौर से कराची आने वाला तैयारा मॉडल कॉलोनी के करीब गिर गया है। सिविल एविएशन की टीमें तैयारा गिरने की जगह रवाना हो चुकी हैं। कराची से आपको खबर दें, कराची में पीआईए का तैयारा गिर गया। लाहौर से कराची आने वाला तैयारा मॉडल कॉलोनी के करीब गिर गया। सिविल एविएशन की टीमें तैयारा गिरने की जगह रवाना कर दी गई हैं। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। कराची में पीआईए का तैयारा गिर गया है। ताहम अभी तक ये इतलात मौसूल नहीं हुई कि ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। सिविल एविएशन की टीमें जो हैं वो तैयारा गिरने की जगह रवाना हो चुके हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं अशरफ सोलंकी से। अशरफ सोलंकी, क्या अपडेट्स हैं? जी अशरफ सोलंकी, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी बिल्कुल, मलिर मॉडल कॉलोनी में रिहायशी इलाका है जहां पर हवाई जहाज गिरने की इतला मिली है और जहाज आबादी के बीच उतरने से कुछ देर कबल ही गिरा है। इसमें जानी नुकसान का खदशा बताया जा रहा है। ताहम रेस्क्यू टीमें और दीगर जो फलाही इदारे हैं वो वहां पर पहुंच रहे हैं और जहाज क्रैश होने की अभी तक इतला जो मिली है इस हवाले से जो उसमें नुकसानात का खदशा है, लेकिन अभी तक कंफर्म कोई चीज नहीं बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि आबादी के बीच में ये जहाज क्रैश हुआ है। जी, आबादी के बीच में ये जहाज क्रैश हुआ है। ये बताइएगा कि ये उड़ान कहाँ के लिए भरी गई थी? आज बिल्कुल इस हवाले से सिविल एविएशन की जानिब से कुछ बताया नहीं गया, लेकिन बताया जा रहा है कि एयरपोर्ट के करीब ही इलाके में ये जहाज क्रैश हुआ है, जिसमें बड़ी तादाद में हलाकतों का खदशा भी बताया जा रहा है। ये पीआईए का पैसेंजर तैयारा था जो मलिर कैंट टैंक बोर्ड के करीब आबादी पर गिर गया है। जी जी अशरफ सोलंकी, बहुत शुक्रिया। हमें आप अपडेट कर रहे थे। नहायत अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। कराची में पीआईए का तैयारा गिरकर तबाह हो गया है और ये बताया जा रहा है कि आबादी वाले इलाके में चूँकि ये तैयारा गिरा है और जानी नुकसान के खदशात का भी इजहार किया जा रहा है। अभी तक कोई ऐसी इतलात मौसूल नहीं हुई। रेस्क्यू टीमें और सिविल एविएशन की टीमें जो हैं वो रवाना हो चुकी हैं। मलिर के करीब मॉडल कॉलोनी के करीब आबादी के एरिया में ये तैयारा गिरा है। अफसोसनाक सानिया रूनुमा हुआ है आज, और जैसे ये मजीद इतलात आती हैं आपको हम अपडेट करते रहेंगे। कराची से आपको खबर दें, पीआईए का तैयारा गिरकर तबाह हो गया। लाहौर से कराची आने वाला तैयारा मॉडल कॉलोनी के करीब गिर गया और तैयारा गिरने की जगह सिविल एविएशन की टीमें रवाना कर दी गई हैं। आपको अफसोसनाक खबर से आगाह करें, सिविल एविएशन की टीमें तैयारा गिरने की जगह रवाना कर दी गई। लाहौर से कराची आने वाला तैयारा मॉडल कॉलोनी के करीब गिर गया और सिविल एविएशन की टीमें तैयारा गिरने की जगह पर रवाना कर दी गई हैं। आपको खबर से आगाह करें, कराची में पीआईए का तैयारा गिरकर तबाह हो गया। लाहौर से कराची आने वाला तैयारा मॉडल कॉलोनी के करीब गिरकर तबाह हो गया। सिविल एविएशन की टीमें तैयारा गिरने की जगह रवाना हो गई हैं। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। कराची में पीआईए का तैयारा गिर गया है और लाहौर से कराची आने वाला तैयारा मॉडल कॉलोनी के करीब गिर गया है। सिविल एविएशन की टीमें तैयारा गिरने की जगह रवाना हो चुकी हैं। बताया जा रहा है कि मलिर के करीब मॉडल कॉलोनी में ये तैयारा गिरा है, जो कि नहायत ही गुंजान आबाद इलाका है और उसके करीब ये तैयारा जो है वो गिर गया है और शदीद जानी नुकसान का खदशे का भी इजहार किया जा रहा है। अभी तक ये इतलात मौसूल नहीं हो पाई कि तैयारे की क्या सूरत हाल है और कितनी हद तक नुकसान हो पाया है। ताहम ये बताया गया है कि ये तैयारा जो है वो लाहौर से कराची के लिए उड़ान भर चुका था और करीब ही जो गुंजान आबाद इलाका है मॉडल कॉलोनी उसमें गिरा है और सिविल एविएशन की टीमें अभी रवाना हुई हैं। जो ही मजीद पहुंचकर वो मजीद अपडेट्स वहाँ से जानेंगे, आप तो बताई जाएंगी। ये कहा जा रहा है कि तैयारा गिरने पर सिविल एविएशन की जानिब से एमरजेंसी भी नाफिज कर दी गई है और फनी खराबी पर कप्तान को गाइडलाइन देने के दौरान तैयारा रेडार से गायब हुआ था, ये भी बताया जा रहा है। और पीआईए का तैयारा जो है वो PK 303 मलिर के करीब हादसा पेश आया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं अब्दुल कदीर राना से। जी अब्दुल कदीर राना। जी बिल्कुल, ये जो है इत्तलात हैं कि लाहौर से आने वाला जो जहाज है वो जो है वो गिर गया है और इसकी जो कितना जानी नुकसान हुआ है, क्या क्या हुआ है, इसकी हकीकी तफसील अभी तक सामने नहीं आई है। अभी तक यही इत्तलात हैं हमारे ज़राए की कि जो है ये तैयारा जो है 150 से ज़ायद मुसाफिर गुंजाइश वाला तैयारा है वो गिर गया है
اور اس میں کیا کیا جو ہے وہ نقصان ہوا ہے اس حوالے سے ابھی تفصیلات آنا باقی ہے، اور جیسی ہی ہماری تفصیلات آئیں گی اپنے ناظرین کو آگاہ کریں گے۔ جی عبدالقدیر رانا بتائے گا کہ کوئی جانی نقصان کی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہیں؟ دیکھیے ابھی تک جو ہے بالکل ابتدائی اطلاعات ہیں، یہ بالکل جو مسافر طیارہ ہے لاہور سے کراچی پہنچا ہے اور یہاں پر یہ گر کر اس میں آگ لگی ہوئی ہے، دھواں اٹھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے دور دور سے، اور جو ہے اس بارے میں جو حکام ہیں کتنی مطلب جانی نقصان ہوا ہے یا کیا نقصان ہوا ہے ابھی اس حوالے سے اطلاعات سامنے نہیں آئی ہیں۔ جی ایئرپورٹ کی کیا صورتحال ہے، اس حوالے سے کچھ اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ عبدالقدیر رانا ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ اور اب تم قطع ہو گیا، جو ہی مزید اپڈیٹس آئیں گی آپ جانیں گے۔ بہت شکریہ عبدالقدیر رانا، ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپڈیٹ کر رہے تھے کہ لاہور سے کراچی آنے والا طیارہ ماڈل کالونی کے قریب گرا ہے، اور یہ PK-303 طیارہ PIA کا ملیر کے قریب ماڈل کالونی کے علاقے میں گرا ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ فنی خرابی پر کپتان کو گائیڈ لائن دینے کے دوران جو طیارہ ہے یہ گر گیا ہے اچانک، اور ایئرپورٹ کے قریب لاہور سے کراچی آنے والا PIA کا یہ طیارہ تباہ ہوا ہے، اور ابھی تک یہ نہیں بتایا گیا کہ 95 مسافروں کی اب تک کی اطلاعات تاہم سامنے آ رہی ہیں، اور ایئرپورٹ پر بھی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ تمام اداروں کو فوری امدادی کاموں کے لیے روانہ کر دیا گیا اور تیار کر دیا گیا ہے۔ پولیس، رینجرز اور دیگر سیکیورٹی ادارے جو ہیں وہ وہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ طیارے میں 100 سے زائد مسافر سوار تھے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ طیارہ کی پرواز PK-303 تھی جو کراچی سے لاہور کے لیے اڑان بھر چکی تھی، اور قریب ہی ملیر کے علاقے ماڈل کالونی میں یہ طیارہ گرا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ لاہور سے کراچی آنے والی پرواز PK-303 کو ملیر کے قریب حادثہ پیش آیا، طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے، اور طیارہ گرنے کے نتیجے میں 91 افراد جو تھے وہ طیارے میں سوار تھے۔ ایئرپورٹ کے قریب لاہور سے آنے والی PIA کا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ حادثے کا شکار طیارہ ایئر بس 320 طیارہ تھا۔ ایئرپورٹ کے قریب لاہور سے آنے والا PIA کا طیارہ گر گیا ہے، اور ہوائی جہاز لینڈنگ سے 1 منٹ قبل حادثے کا شکار ہوا۔ ماڈل کالونی کے علاقے میں طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ لاہور سے کراچی آنے والی PIA کی پرواز گر کر تباہ ہوئی ہے، اور طیارے میں 95 مسافروں کی موجودگی کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ خرابی پر کپتان کو گائیڈ لائن دینے کے دوران طیارہ گر کر تباہ ہو چکا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ PIA کا طیارہ کراچی سے لاہور آ رہا تھا اور وہ گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ کراچی میں PIA کا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ طیارے میں 95 افراد سوار تھے، اور ان کی 95 مسافروں کی موجودگی کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ 4 سے 5 مکانات کو بھی بتایا جا رہا ہے کہ طیارہ گرنے کی وجہ سے نقصان ہوا ہے۔ طیارہ گرنے پر سول ایویشن کی جانب سے ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ فنی خرابی پر کپتان کو گائیڈ لائن دینے کے دوران طیارہ جو ہے یہ تباہ ہوا تھا، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ملیر کے قریب ماڈل کالونی کے علاقے میں یہ طیارہ گر گیا ہے۔ کراچی سے لاہور کے لیے طیارے نے اڑان بھری تھی، اور کپتان کو گائیڈ لائن دینے کے دوران یہ طیارہ گرا ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ طیارے میں 95 مسافر سوار تھے، جبکہ سندھ حکومت اور KMC نے طیارہ گرنے کے بعد ایمرجنسی نافذ کر دی ہے۔ تمام اداروں کو فوری طور پر امدادی کاموں میں حصہ لینے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ پولیس، رینجرز اور دیگر جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ وہاں پر پہنچ چکے ہیں، اور سول ایویشن کے مطابق ماڈل کالونی کے قریب یہ طیارہ گرا ہے۔ طیارہ گرنے کے بعد ایمرجنسی اس وقت نافذ کر دی گئی ہے۔ ایئرپورٹ کے اطراف پہ بھی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی سے لاہور آنے والی پرواز گر کر تباہ ہو گئی۔ کراچی ایئرپورٹ کے قریب لاہور سے آنے والی PIA کا طیارہ گر گیا، اور طیارے میں 95 مسافروں کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ ابھی تک کسی جانی نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ ایئرپورٹ کے قریب لاہور سے آنے والا PIA کا طیارہ گر گیا۔ سول ایویشن کے مطابق سول ایویشن کی جو ٹیمیں ہیں وہ طیارے گرنے کی جگہ پر پہنچ چکی ہیں، اور ایئرپورٹ کے قریب لاہور سے آنے والا PIA کا طیارہ گر گیا۔ طیارہ ماڈل کالونی میں جناح گارڈن کے قریب گرا ہے۔ PIA کا طیارہ گرنے کی سول ایویشن نے تصدیق کر دی ہے، اور طیارے میں 95 مسافر سوار تھے۔ ابھی تک کسی جانی نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ کراچی ایئرپورٹ پر بھی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، جبکہ PIA کا طیارہ لینڈنگ سے قبل گر کر تباہ ہو گیا۔ آپ کو بتائیں ایئرپورٹ کے قریب لاہور سے کراچی آنے والے PIA کا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے، اور سول ایویشن اتھارٹی نے بھی تصدیق کر دی ہے۔ ہوائی جہاز لینڈنگ سے 1 منٹ قبل گر کر تباہ ہو گیا۔ طیارے میں 95 مسافر سوار تھے، اور ابھی تک کسی بھی جانی نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہیں۔
لاہور سے کراچی آنے والی پرواز جو ہے وہ گر کر تباہ ہو گئی۔ PIA کا طیارہ گرنے سے سول ایویشن نے بھی تصدیق کی ہے اور طیارے میں 95 افراد مسافر تھے۔ آپ کو بتائیں کہ کپتان نے اطلاعات کی ہے کہ طیارے میں اچانک فنی خرابی ہوئی ہے اور فنی خرابی کے باعث طیارہ گر کر تباہ ہو گیا اور طیارے میں 95 افراد جو تھے وہ سوار تھے اور ابھی تک کسی کی بھی جانی نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہیں۔ فلائٹ PK 8303 گر کر تباہ ہو گئی۔ لاہور سے کراچی آنے والی PIA کے طیارے کو حادثہ پیش آیا اور حادثے کے نتیجے میں 95 افراد جو تھے وہ سوار تھے طیارے میں اور ابھی تک کسی کی بھی جانی نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہیں، جبکہ کراچی ایئرپورٹ پر بھی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ PIA کا طیارہ 1 منٹ قبل لینڈنگ سے گر کر تباہ ہو گیا۔ لاہور سے کراچی آنے والی پرواز